ألا بذكر الله تطمئن القلوب. چند دنوں سے ہمارے ملک میں دو چار سال سے ایک انقلاب آیا ہے، ایک پارٹی کی حکومت آئی ہے، وہ مسلمانوں کو ہاشیے پر لانا چاہتے ہیں، یعنی وہ دوسرے نمبر کا شہری بنانا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے ان کی جتنی کوششیں ہو سکتی ہیں، وہ جتنے قانون بنا سکتے ہیں اور جتنے سیاسی اور سماجی اعتبار سے وہ تدابیر اور حدکرے استعمال کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ ہم کسی بھی حکومت کے مخالف نہیں، اس لیے کہ حکومت کا دینا یہ اللہ کا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے 1000 سال تک مسلمانوں کو حکومت دی، اس کے بعد 200 سال تک یہاں عیسائیوں کی، انگریزوں کی حکومت رہی، انگلینڈ کی حکومت رہی، اور اس کے بعد ملک آزاد ہونے کے بعد یہاں سیکولر اور جمہوریت کو فروغ دیا گیا، اور اس کی باغڈور ہمارے برادران وطن اہل حرم کے ہاتھوں میں ہے۔ ہمیں ان سے قتل نفرت نہیں، وہ ہمارے بھائی ہیں۔ اسلام نے ہمیشہ بھائی چارگی کا درس دیا ہے، اسلام نے ہمیشہ اپنے پاس رہنے والوں سے حسن سلوک کا درس دیا ہے، وہ چاہے کسی بھی مذہب سے ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم کسی بھی مذہب سے ہو، لیکن سب سے پہلے انسان ہو، اور انسان ہونے کے ناطے ہمارا اخلاقی فریضہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آئے، مساوات کے ساتھ پیش آئے، اور اپنے اخلاق کو ان کے سامنے پیش کریں، اسلام کے اخلاق کو، اس کی خوبیوں کو ان کے سامنے پیش کریں، تاکہ ان کی کڑواہٹ، ان کے مزاج کی جو کدورت ہے اور اسلام کے تئیں جو نفرت ہے وہ کم ہو۔ اسلام کسی کو بھی یہ درس نہیں دینا کہ تم کسی دوسرے مذہب والے سے بیر اور دشمنی رکھو۔ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب تو محبت کا درس دیتا ہے، پریم اور الفت کا درس دیتا ہے۔ مذہب تو ہمیشہ اخلاق سکھاتا ہے، بھائی چارگی اور آہنگی سکھاتا ہے، امن اور شانتی کا درس دیتا ہے۔ اس لیے ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہمارے پڑوس میں چاہے ہندو ہو، عیسائی ہو یا کسی اور مذہب کا آدمی ہو، وہ ہمارا بھائی ہے، وطنی بھائی ہے، ہمارا اس سے بہت زیادہ ہمیں اس سے پیار کرنا چاہیے۔ لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کی تھی، کیا نصیحت؟ کہ دنیا میں میں نے ہر چیز کو ہلکا پایا، لیکن دنیا میں سب سے زیادہ بھاری اور وزنی چیز جو میں نے پائی وہ اپنے پڑوسی کو پایا، یعنی پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک رکھنا، پڑوسی کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، اور جو ہمارے ساتھ ملک میں رہ رہے ہیں ہمیں ان کے ساتھ اخلاق سے پیش آنا اور ملک کے قوانین کی حفاظت کرنا، یہ مسلمان کی اسی طرح ذمہ داری ہے جس طرح دیگر اقوام